बच्चों आओ, पूछेंगे हम तुमसे कुछ सवाल, फिर देखेंगे होता है कौन ज़ेरो ज़बर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे प्यारे बच्चों, मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए हम सब मिलकर हमारे प्यारे प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद व सलाम पेश करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलात व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों, मदनी चैनल के नाज़रीन, हम ले आए हैं आपका पसंदीदा सिलसिला जिसका नाम है ज़ेरो ज़बर। जी हाँ, ये वही प्रोग्राम है जिसमें हम किया करते हैं सवालात, जो कि हमारे खूबसूरत से कंटेस्टेंट्स के दरमियान एक मुकाबले की सूरत में होता है। मगर इस मुकाबले में हम आपके लिए बहुत सारा इल्म दीन का खजाना लिए हाजिर होते हैं। तो एक बार फिर आज का नया ईपी लेकर हम आपके पास हाजिर हैं। तो आइए सबसे पहले तो सुनते हैं नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने की फजीलत। मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के फरमान का मजमून है कि कल बरोज़े क़यामत मेरे सबसे ज्यादा नजदीक वो होगा जिसने मुझ पर दुनिया में सबसे ज्यादा दुरूद पाक पढ़े। तो आइए मिलकर हम भी कोशिश करें कि हम अपनी जिंदगी में ज्यादा से ज्यादा नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद सलाम भेजने वाले हो जाएं। आइए मिलकर हुजूर की बारगाह में हदिया दुरूद सलाम पेश करते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, मदनी चैनल के नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम इस प्रोग्राम में अपने कंटेस्टेंट से 5 राउंड्स किया करते हैं, जिनमें हर राउंड में मुख्तलिफ सवालात होते हैं। मगर जो सही जवाब देता है उसको पॉइंट्स दिए जाते हैं, नंबर्स दिए जाते हैं। कई राउंड्स में अगर गलत जवाब दिए जाएं तो अब उनके नंबर कम कर दिए जाते हैं। किस तरीके से हमारा ये प्रोग्राम आगे बढ़ेगा, 5 राउंड्स होंगे इंशाअल्लाह, वो आपको हम वक्त मुनासिब पर बताएंगे। सबसे पहले आइए बिला ताखीर चलते हैं अपने कंटेस्टेंट्स की जानिब और इनसे तारुफ लेते हैं, कहाँ से आए हैं, क्या करते हैं, कहाँ पढ़ते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व ताला आपको हंसता मुस्कुराता खिलता खिलखिलाता रखे। अपना अपना तारुफ पेश करेंगे। मेरा नाम मोहम्मद हसनैन है। अच्छा, मोहम्मद हसनैन भाई, वाली साहब का क्या नाम है? मोहम्मद सत्तार। अब्दुस सत्तार। चलें जनाब, कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? 6 क्लास में पढ़ते हैं। अल्लाह आपके इल्म अमल में बरकत दे। अगले कंटेस्टेंट। मेरा नाम ऐनुल हसन है। माशाल्लाह। आपके वालिद का नाम? मेरे वालिद का नाम मोहम्मद इरफान है। ऐनुल हसन भाई, ये बताइए किस जमात में पढ़ते हैं? मेरी क्लास 8 है। 8वीं जमात के तालिब इल्म हैं। चलें जी, अल्लाह आपको दुनिया और आखिरत के इम्तिहान में कामयाबी और कामरानी से हमकिनार फरमाए। अगले कंटेस्टेंट। मेरा नाम मोहम्मद फुरकान अत्तारी है। अरे माशाल्लाह, इतना खूबसूरत नाम। क्लास कौन सी? 7 क्लास में पढ़ते हैं। अरे माशाल्लाह, वाह भाई वाह। तो कुरान की तालीम भी कहीं हासिल कर रहे हैं क्या? जी। कहाँ पर? मदरसातुल मदीना। मदरसतुल मदीना में पढ़ते हैं। स्कूल मदरसे का टाइमिंग क्या है? 2 से 4। 2 से 4 मदरसतुल मदीना में पढ़ते हैं। जी। माशाल्लाह, अल्लाह आपके इल्म अमल में बरकत दे। कुरान की तालीम हासिल करना बहुत जरूरी है। अगले कंटेस्टेंट। मेरा नाम उबैद रजा अत्तारी है। उबैद रजा अत्तारी। अरे वाह, इतना खूबसूरत नाम। क्या आप लोग जानते हैं कि जानशीन अमीर अहले सुन्नत का नाम क्या है? उबैद रजा अत्तारी। जी हाँ, मदनी चैनल के नाजरीन, जानशीन अमीर अहले सुन्नत का प्यारा प्यारा जो नाम है वो भी है उबैद रजा अत्तारी। चले भाई, हमारे पास भी एक उबैद रजा अत्तारी साहब आ चुके हैं। उबैद रजा कौन सी जमात में पढ़ते हैं? मैं 6 क्लास में। 6 क्लास के तालिब इल्म हैं। चलें जी, अगले कंटेस्टेंट। मेरा नाम अब्दुल रहीम अत्तारी है। आपका नाम अब्दुल रहीम अत्तारी है। माशाल्लाह, इतना खूबसूरत नाम। चलें जी, क्लास भी बताएंगे। मैं 8 क्लास में पढ़ता हूँ। चलें जी, 8वीं जमात के तालिब इल्म हैं। अगले कंटेस्टेंट। मेरा नाम मोहम्मद सुफियान अत्तारी है। क्लास कौन सी है? 7 क्लास का स्टूडेंट है। आज कुछ बड़े बच्चे हमारे पास मौजूद हैं जो 6ठी, 7वीं और 8वीं जमात से ताल्लुक रखते हैं। आइए शुरू करते हैं हमारा आज का पहला राउंड। पहला राउंड किस तरीके से आगे बढ़ेगा, किस तरीके से आपने जवाब देने होंगे, और अगर आपने सही जवाब दिए तो नंबर्स कितने दिए जाएंगे ये मैं आपके साथ शेयर करता चलूं। हर सवाल के जवाब में आपने 3 आंसर्स देने होंगे, ठीक है?
اگر آپ نے تینوں درست دیے تو آپ کو 3 نمبر دیے جائیں گے، 2 درست دیے تو 2 نمبر دیے جائیں گے، اور اگر آپ نے صرف ایک جواب درست دیا تو صرف 1 نمبر دیا جائے گا۔ مگر آپ لوگ کتنے لیں گے؟ انشاءاللہ۔ چلیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو کامیابی اور کامرانی سے ہمکنار فرمائے۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا آج کا پہلا راؤنڈ۔ پہلا سوال محمد حسنین آپ سے سوال یہ ہے، ہمارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش بھی بتانی ہے، تاریخ وصال بھی بتانی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی آپ نے بتانا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا مزار مبارک کہاں واقع ہے۔ تاریخ پیدائش 12 ربیع الاول اور تاریخ وصال 13 ربیع الاول، مزار شریف مدینہ منورہ میں۔ جی جناب، تاریخ پیدائش 12 ربیع الاول، تاریخ وصال 13 ربیع الاول، اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا مزار اقدس یہ مدینہ منورہ میں ہے۔ عاشقان نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے مزار مبارک یعنی مدینہ طیبہ کی حاضری کے لیے بے چین اور بے قرار رہتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو، مدنی چینل کے ناظرین کو، مدینہ طیبہ کی باادب حاضری نصیب فرمائے۔ تینوں صحیح جوابات دے کر 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ اگلا سوال عین الحسن آپ سے، حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا سال پیدائش کیا ہے، آپ کا تاریخ وصال کیا ہے، اور آپ کا مزار مبارک کہاں ہے؟ ہماری کے 2.5 سال بعد، اور نہ ان کا مدینہ منورہ میں ہے۔ مزار مدینہ منورہ میں ہے، اور آپ نے پہلا کیا فرمایا؟ 2.5 سال بعد، کس چیز کے 2.5 سال بعد؟ معمول فیل کے 2.5 سال بعد۔ عام الفیل کے 2.5 سال بعد۔ آپ نے فرمایا عین الحسن بھائی عام الفیل کے 2.5 سال بعد، اور آپ کا مزار مبارک مدینہ طیبہ میں ہے۔ تیسری بات نہیں بتائیں گے آپ کا وصال کب ہوا؟ 2 ہجری۔ 2 ہجری نہیں جناب، آپ سے ایک غلطی ہو گئی ہے۔ 2 آپ نے بالکل صحیح جواب دیے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سال پیدائش عام الفیل کے تقریباً 2.5 سال بعد، تاریخ وصال 22 جمادی الاخری، اور مزار طیبہ آپ کا مدینہ منورہ میں ہے۔ 2 نمبر عین الحسن بھائی کو بھی دیے جاتے ہیں۔ محمد فرقان آپ سے سوال ہے، حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سال پیدائش، آپ کی سال شہادت اور آپ کا مزار مبارک کہاں ہے؟ آپ نے تینوں جوابات دینے ہیں۔ سال پیدائش عام الفیل کے 13 سال بعد، تاریخ شہادت 23 ہجری، اور مزار شریف مدینہ منورہ میں۔ محمد فرقان آپ نے جواب دیا سال پیدائش عام الفیل کے 13 سال بعد، تاریخ شہادت، جبکہ ہم نے پوچھا تھا سال شہادت، جو کہ آپ نے جواب صحیح دیا ہے 23 ہجری، ہم صحیح جواب مانتے ہیں، اور مزار مبارک مدینہ طیبہ میں ہے۔ تینوں صحیح جوابات مانتے ہوئے 3 نمبر محمد فرقان کو دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ باری ہے عبید رضا آپ کی، ریڈی ہیں آپ؟ چلیں جناب، تو پھر بتائیے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب، تاریخ شہادت کیا ہے، اور مزار مبارک کہاں واقع ہے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب ذوالنورین ہے، اور ان کی سال شہادت 18 ہجری مدینہ منورہ میں ہے۔ چلیں جناب، آپ نے کچھ جوابات درست دیے ہیں، کچھ آگے پیچھے کر دیا ہے۔ صحیح جواب کیا ہے میں آپ کو بتا دوں۔ سب سے پہلے تو بیٹا یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں گے، اگر کسی صحابیہ کا ذکر ہوگا تو وہاں پر کہا جائے گا رضی اللہ تعالی عنہا، کسی بھی صحابی کے لیے رضی اللہ تعالی عنہ کہا جائے گا، اور اگر صحابیہ کا ذکر ہوگا تو وہاں پر آئے گا رضی اللہ تعالی عنہا۔ کیا آئے گا؟ اللہ تعالی عنہ۔ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا لقب ذوالنورین۔ ذوالنورین کا مطلب ہوتا ہے 2 نور والا۔ کتنے نور والا؟ 2 نور والا۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی 2 لاڈلی شہزادیاں یکے بعد دیگرے، ایک کے بعد دوسری، یہ حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے نکاح میں دی تھی، اس لیے آپ کو ذوالنورین کہا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور اعلیٰ حضرت نے بڑا پیارا شعر بھی لکھا ہے، آپ نے فرمایا ہے نور کی سرکار سے پایا دوشالہ نور کا، ہو مبارک تم کو ذوالنورین جوڑا نور کا۔ تو یہ لقب اور یہ شان اور عظمت صرف اور صرف حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا ہوئی۔ دوسرا جو جواب تھا تاریخ شہادت، یہ 18 ذوالحجۃ الحرام ہے، ٹھیک ہے، اور مزار طیبہ آپ کا مدینہ منورہ میں ہے۔ تینوں صحیح جوابات مانتے ہوئے 3 نمبر دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ باری ہے عبد الرحیم اتاری آپ کی، آپ نے بتانا یہ ہے مولا کائنات مولا علی مشکل کشا شیر خدا
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سال پیدائش کیا ہے، تاریخ شہادت کیا ہے، اور آپ کا مزار مبارک کہاں واقع ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تاریخ پیدائش سال پیدائش واقع عام الفیل کے 30 سال بعد، اور تاریخ شہادت 21 رمضان مبارک اور مزار شریف نجف میں ہے۔ تینوں صحیح جوابات دے کر 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ باری ہے محمد سفیان الطاری آپ کی۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی تاریخ پیدائش، تاریخ شہادت اور آپ کا مزار کہاں ہے، تینوں چیزیں بتائیے۔ تاریخ پیدائش 15 رمضان مبارک اور تاریخ شہادت 5 ربیع الاول اور مزار شریف مدینہ منورہ۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ پیدائش 15 رمضان المبارک، تاریخ شہادت 5 ربیع الاول اور آپ کا مزار پر انوار مدینہ طیبہ میں ہے۔ تینوں صحیح جوابات دے کر 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں، ایک سوالات سب سے ہو چکے ہیں۔ باری ہے ایک بار پھر ہمارے پہلے کنٹیسٹنٹ کی، محمد حسنین۔ آپ سے سوال ہے، حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ پیدائش بتائیے، تاریخ شہادت بھی بتائیے، اور آپ کا مزار مبارک کہاں ہے یہ بھی بتائیے۔ تاریخ پیدائش 5 شعبان، تاریخ شہادت 10 محرم، مزار شریف کربلا۔ تاریخ پیدائش 5 شعبان، تاریخ شہادت 10 محرم، مزار شریف کربلا میں ہے۔ صحیح جوابات دے کر 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ باری ہے عین الحسن آپ کی۔ بالکل ریڈی ہیں؟ کتنا ریڈی ہیں؟ بہت ریڈی ہیں۔ چلیں تو پھر بتائیے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سال پیدائش کیا ہے، ماہ وصال کیا ہے، اور مزار مبارک کہاں ہے؟ مزار مبارک مدینے میں ہے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سال پیدائش، ماہ وصال اور آپ کا مزار مبارک کہاں ہے، یہ تینوں چیزیں آپ نے بتانی ہے۔ اعلان نبوت کے 5 سال پہلے، اور ان کا مزار مدینہ منورہ میں ہے۔ چلیں جناب، آپ نے جوابات دیے ہیں اس میں سے صرف ایک ہی درست ہے، اور وہ ہے کہ آپ کا سال پیدائش اعلان نبوت سے 5 سال پہلے ہے۔ ماہ وصال آپ کا رجب المرجب ہے، اور آپ کا مزار شریف دمشق میں ہے۔ 1 نمبر عین الحسن کو دیا جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ باری ہے محمد فرقان کی۔ آپ نے بتانا ہے حضرت امام زین العابدین کا سال پیدائش کیا ہے، ماہ شہادت کیا ہے، اور مزار مبارک کہاں ہے رضی اللہ تعالی عنہ۔ تاریخ پیدائش 38 ہجری، ماہ شہادت محرم الحرام اور مزار شریف مدینہ منورہ میں۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سال پیدائش 38 ہجری، ماہ شہادت محرم الحرام اور مزار شریف مدینہ منورہ میں ہے۔ تینوں صحیح جوابات دے کر 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ چلیں جی، باری ہے عبید رضا آپ کی۔ ریڈی ہیں آپ؟ جی چلیں جی، بتائیے پھر حضرت امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سال پیدائش کیا ہے، تاریخ وصال کیا ہے، اور مزار مبارک کہاں ہے؟ حضرت امام محمد باقر رضی اللہ تعالی عنہ کی پیدائش مبارک 13 تیاری کمزور ہے عبید رضا آپ کی بھی۔ جی، حضرت امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سال پیدائش بھی بتائیں گے، تاریخ وصال بھی بتانی ہے، مزار مبارک کہاں ہے یہ بھی بتانا ہے۔ تاریخ پیدائش 13 آپ کی مزار مبارک مدینہ شریف میں ہے۔ چلے، مزار مبارک تو آپ نے فرمایا کہ مدینہ شریف میں ہے۔ 13 سن ہجری اور وصال مبارک 22 محرم الحرام۔ نہیں جناب، امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سال پیدائش 57 ہجری، تاریخ وصال 7 ذوالحجۃ الحرام اور مزار طیبہ مدینہ منورہ میں ہے۔ آپ کا صرف ایک آنسر درست ہے، 1 نمبر دیا جائے گا۔ باری عبد الرحیم اتاری آپ کی۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ پیدائش بتائیے، تاریخ شہادت بھی بتائیے، اور آپ کا مزار کہاں ہے یہ بھی بتائیے۔ حضرت امام جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزار شریف جنت البقیع میں ہے۔ ٹھیک ہے جناب، مزار تو آپ نے بتائی ہے، تاریخ شہادت بھی بتائیے اور تاریخ پیدائش بھی بتائیے۔
نہیں جناب، مکمل خاموشی. آپ کو میں بتاتا چلوں، حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کی تاریخ پیدائش 17 ربیع الاول، تاریخ شہادت 5 رجب اور مزار شریف جنت البقیع میں ہے. ایک صحیح جواب دیا ہے. 1 نمبر عبد الرحیم بھائی کو بھی دیا جائے گا. باری ہے محمد سفیان آپ کی. پہلے راؤنڈ کا آخری سوال، بڑا خوبصورت سوال، بڑی پیاری شخصیت حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم رحمت اللہ تعالی علیہ کی تاریخ پیدائش بتائیے، تاریخ وصال بتائیے، اور آپ کا مزار کہاں ہے یہ بھی بتا دیجئے. تاریخ پیدائش 7 سفر اور تاریخ وصال 25 سفر، مزار شریف بغداد شریف. حضرت سیدنا امام موسیٰ کاظم رحمت اللہ تعالی علیہ کی تاریخ پیدائش 7 سفر، تاریخ وصال 25 سفر اور مزار شریف بغداد شریف میں ہے. تینوں صحیح جوابات دے کر 3 نمبر حاصل کر لیے ہیں. اسی کے ساتھ ہمارا پہلا راؤنڈ اپنے اختتام کو پہنچا. آئیے دیکھتے ہیں کون زبر رہا اور کون زیر ہو گیا. زیرو زبر، زیرو زبر. یہ مدنی چینل کے ناظرین، پہلے راؤنڈ کے اختتام پر ہمارے پاس رزلٹ آ چکا ہے. محمد حسنین نے حاصل کیے ہیں 6 پوائنٹس. سبحان اللہ. پہلے راؤنڈ کے اختتام پر عین الحسن ہمارے ساتھ 3 پوائنٹ کے ساتھ موجود ہیں. سبحان اللہ. محمد فرقان 6 پوائنٹس. سبحان اللہ. عبید رضا حاصل کر سکے ہیں 4 پوائنٹس. سبحان اللہ. عبد الرحیم نے بھی ساتھ نہیں چھوڑا، عبید رضا کا پہنچ چکے ہیں 4 پوائنٹس پر. سبحان اللہ. محمد سفیان موجود ہیں 6 پوائنٹس کے ساتھ. سبحان اللہ. آئیے شروع کرتے ہیں ہمارا دوسرا راؤنڈ. بڑا خوبصورت راؤنڈ، مگر پہلے بتا تو دوں یہ دوسرا راؤنڈ ہوگا کیسے. دوسرے راؤنڈ میں باری باری آپ سے سوالات ہوں گے اور جواب کے لیے آپ کو 3 آپشنز دیے جائیں گے. اگر آپ نے صحیح آپشن تلاش کر لیا اور صحیح جواب دے دیا تو آپ کو دیے جائیں گے 2 نمبرز، اور اگر آپ نے غلط آپشن چوز کیا تو آپ سے 1 نمبر واپس لے لیا جائے گا. لہٰذا بڑے ہی دھیان سے، بڑے ہی سمجھ کر آپ نے جوابات دینے ہیں. پہلا سوال کریں گے محمد حسنین رضا آپ سے. بتائیے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اعلان نبوت کتنی عمر میں فرمایا تھا؟ آپ کو جواب دینے کے لیے آپشن ہیں 38 سال یعنی 38 ایئرز، 40 ایئرز یا 44 ایئرز کی عمر میں. 38. آپ نے کہا 38 ایئرز کی عمر میں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تھا. جی عین الحسن آپ بتا سکتے ہیں؟ بتائیے. 40 سال کی عمر میں. جی ہاں جناب. محمد حسنین آپ سے غلطی ہو گئی ہے. 1 پوائنٹ محمد حسنین سے واپس لے لیا جائے گا. اللہ. باری ہے عین الحسن آپ کی. اسلام کی سب سے پہلی ہجرت کس علاقے کی طرف ہوئی؟ آپشن ہے آپ کے پاس حبشہ کی طرف، آپشن نمبر 2 مدینہ منورہ کی طرف، آپشن نمبر 3 مکہ المکرمہ کی طرف. جی اسلام کی سب سے پہلی ہجرت، بڑی ہی خوبصورت معلومات. مدینہ المنورہ. چلیں جناب، آپ نے کہا مدینہ منورہ کی طرف، جبکہ آپ کے پاس آپشن تھا حبشہ کی طرف یا مکہ کی طرف، مگر آپ نے مدینہ طیبہ چوز کیا. صحیح جواب ہے اسلام کی سب سے پہلی ہجرت یہ حبشہ کی طرف ہوئی. عین الحسن سے غلطی ہو گئی ہے، 1 پوائنٹ واپس لے لیا جائے گا. اللہ اکبر. اللہ اکبر. باری ہے محمد فرقان آپ کی. آپ نے بتانا ہے کہ اعلان نبوت کے بعد حبشہ کی طرف جو پہلی ہجرت ہوئی وہ کس سال میں ہوئی؟ آپشن ہے اعلان نبوت کے پہلے سال، آپشن نمبر 2 5ویں سال، آپشن نمبر 3 تیسرے سال. 5ویں سال. بالکل فائنل آنسر ہے آپ کا. چلیں جناب، اتنا کانفیڈنٹلی جواب دیا ہے، صحیح جواب دے کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. سبحان اللہ. باری ہے عبید رضا آپ کی. مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کب ہوئی؟ آپشنز ہیں آپ کے پاس اعلان نبوت کے 13ویں سال، اعلان نبوت کے 12ویں سال یا اعلان نبوت کے 14ویں سال. آپشنز آپ کے پاس ہیں 13، 12 یا 14. 12. آپ نے کہا مدینہ طیبہ کی طرف جو ہجرت ہوئی وہ 12ویں سال ہوئی اعلان نبوت کے بعد. آپ کے پاس آپشن تھے 13 سال، 14 سال اور 12 سال، مگر آپ نے 12ویں سال چوز کیا. کیا لگتا ہے جو جواب دیا ہے وہ درست ہے یا کوئی چینج کرنا چاہیں گے؟ درست ہوگا. درست ہوگا، مگر درست بتانے کے لیے درست معلومات بھی ہونی چاہیے. اعلان نبوت کے 13ویں سال مدینہ طیبہ کی طرف ہجرت ہوئی.
غلطی ہو گئی ہے عبید رضا، آپ سے 1 نمبر واپس لیا جائے گا۔ اللہ اکبر۔ باری ہے عبد الرحیم اتاری آپ کی۔ پارہ 28 سورہ صف آیت نمبر 6 میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر مبارک آیا۔ آپ کو کس نام سے یاد کیا گیا؟ آپشنز ہے آپ کے پاس، حامد، آپشن نمبر 2 احمد، آپشن نمبر 3 محمود۔ احمد۔ پارہ 28 سورہ صف آیت نمبر 6 میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا احمد نام لیا گیا۔ صحیح جواب دے کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ باری ہے محمد سفیان آپ کی۔ آپ نے بتانا یہ ہے پارہ 28 سورہ صف آیت نمبر 6 میں احمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کی خبر کس نبی نے دی؟ آپشن ہے آپ کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام، آپشن نمبر 2 حضرت عیسیٰ علیہ السلام، آپشن نمبر 3 حضرت ایوب علیہ السلام۔ حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ یا حضرت ایوب وہ کون سے نبی تھے جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی آمد کی خبر دی؟ پارہ 28 سورہ صف آیت نمبر 6۔ عیسیٰ علیہ السلام۔ آپ نے کہا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور بالکل صحیح کہہ کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ دوسرے راؤنڈ کے ایک ایک سوال سب سے ہو چکے ہیں، باری ہے ایک ایک اور سوال کرنے کی۔ محمد حسنین آپ سے سوال، اسماء الحسنی کس کے ناموں کو کہا جاتا ہے؟ آپشنز ہیں آپ کے پاس، انبیاء اکرام علیہ السلام کے ناموں کو، یا نبی پاک علیہ السلام کے ناموں کو، یا اللہ پاک کے ناموں کو۔ اللہ پاک کے ناموں کو۔ جی ہاں جناب، بہت آسان سوال تھا، بہت آسان جواب۔ اسماء الحسنی اللہ پاک کے ناموں کو کہا جاتا ہے، صحیح جواب دے کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ باری ہے عین الحسن آپ کی۔ قرآن پاک کی سب سے پہلی نازل ہونے والی آیت کس غار میں نازل ہوئی؟ بڑا ہی خوبصورت مگر بڑا ہی آسان سوال۔ آپشنز ہے آپ کے پاس، غار حرا، آپشن نمبر 2 غار ثور، آپشن نمبر 3 جبل نور۔ غار حرا، غار ثور یا جبل نور؟ غالے آپ نے کہا غار حرا اور بالکل صحیح جواب دے کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ محمد فرقان سوال ہے آپ سے، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت سے پہلے کتنی امتیں گزری ہیں؟ آپشنز ہیں آپ کے پاس، 69 امتیں، آپشن نمبر 2 70 یعنی 70 امتیں، آپشن نمبر 3 71 امتیں۔ اتنی خوبصورت معلومات ہمیں ملنے جا رہی ہے۔ ہم سے پہلے کتنی امتیں گزری ہیں؟ 69 70 یا 71؟ 69۔ آپ نے کہا 69 اور بالکل صحیح کہہ کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ بہت ہی آسان سوال عبید رضا کے لیے آ گیا ہے۔ آپ نے بتانا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دادا کون ہیں؟ آپشن ہے آپ کے پاس، حضرت ہاشم، عبد المطلب یا ابو طالب۔ ابو مطلب۔ ابو مطلب نہیں ہوتا، عبد المطلب ہوتا ہے۔ صحیح جواب مانتے ہوئے 2 نمبر دیے جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ باری ہے عبد الرحیم بھائی آپ کی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام محمد کس نے رکھا؟ آپشن ہے آپ کے پاس، دادا نے، آپشن نمبر 2 ابو نے، یا آپشن نمبر 3 امی نے؟ دادا جان نے۔ دادا جان نے صحیح جواب دے کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ محمد سفیان دوسرے راؤنڈ کا آخری سوال، بتائیے مسلمانوں کا پہلا قبلہ کسے کہا جاتا ہے؟ آپشنز ہیں آپ کے پاس، مکہ المکرمہ کو، آپشن نمبر 2 مدینہ منورہ کو، آپشن نمبر 3 بیت المقدس کو۔ بیت المقدس کو۔ بیت المقدس کو مسلمانوں کا پہلا قبلہ کہا جاتا ہے، صحیح جواب دے کر 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اسی کے ساتھ مدنی چینل کے ناظرین، ہمارا دوسرا راؤنڈ بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ آئیے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ، کون زبر ہے اور کون زیر ہو رہا ہے۔ زیرو زبر، زیرو زبر۔ جی مدنی چینل کے ناظرین، راؤنڈ 2 کے اختتام پر اسکور بورڈ ہمارے ساتھ آ چکا ہے۔ محمد حسنین نے دوسرے راؤنڈ میں حاصل کیا ہے 1 پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ ٹوٹل پوائنٹ ہو گئے 7 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ عین الحسن نے بھی 1 پوائنٹ۔ سبحان اللہ۔ ٹوٹل پوائنٹس ہو گئے 4 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ فرقان ندیم نے 4 پوائنٹس۔ سبحان اللہ۔ بہت زبردست آگے بڑھ رہے ہیں محمد فرقان، گڈ جاب ماشاءاللہ۔ ٹوٹل پوائنٹس ہو چکے ہیں
10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। उबैद रजा ने हासिल किया है 1 पॉइंट। सुभान अल्लाह। टोटल पॉइंट हो गए 5 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। अब्दुल रहीम के 4 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, वेरी गुड, अप्रिशिएटेड। टोटल पॉइंट्स हो चुके हैं 8 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। मोहम्मद सुफियान के 4 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। टोटल पॉइंट्स हो गए 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। शुरू करते हैं हमारा तीसरा राउंड। बड़ा ही खूबसूरत राउंड, मगर ये भी याद रखिएगा कि इस राउंड के इख्तिताम पर हमने 2 कंटेस्टेंट्स को अपने इस प्रोग्राम से जुदा करना है। जिन 2 बच्चों के नंबर सबसे कम होंगे वही 2 बच्चे हमारे इस प्रोग्राम से रुखसत होंगे। वो कौन होंगे ये तो हमारे तीसरे राउंड के इख्तिताम पे ही पता चलेगा। तीसरा राउंड हमारा होगा बजर राउंड होगा। जो बजर पहले बीप करने में कामयाब हो गया वही जवाब देने का हकदार होगा। जिसने सही जवाब दिया उसे दिए जाएंगे 2 पॉइंट्स, और अगर गलत जवाब दिया तो वापस ले लिया जाएगा 1 पॉइंट। लिहाजा बड़े ही सोच समझकर आपने बजर को बीप करना है। एक बात आपको बताता चलूं कि अगर आपने सवाल कंप्लीट नहीं सुना और बजर प्रेस कर दी और आपकी बजर बीप कर गई तो आपको जवाब देने का मौका नहीं दिया जाएगा, बल्कि आपके 2 नंबर माइनस कर लिए जाएंगे। लिहाजा आपने पहले सवाल सही ध्यान से सुनना है, उसके बाद बजर बजानी है। पहला सवाल, कुरान मजीद फुरकान हमीद में बहुत सारे अल्फाज हैं, मगर आपने जो बताना है वो कुरान मजीद का लफ्ज खालिदून का माना है। मोहम्मद फुरकान। हमेशा रहने वाले। जी जनाब, खालिदूना का माना है हमेशा रहने वाले। सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। अगला कुरान मजीद फुरकान हमीद का लफ्ज जिसका आपने माना बताना है वो है अलैकुम। मोहम्मद सुफियान। तुम्हारे लिए। नहीं जनाब, तुम्हारे लिए नहीं, बल्कि अलैकुम का माना तुम्हारे ऊपर है। मजलिस फैसला करेगी कि नंबर दिए जाएंगे या वापस ले लिए जाएंगे। जी बिल्कुल, तुम्हारे लिए नहीं बल्कि तुम्हारे ऊपर। बहुत फर्क हो जाता है। गलत जवाब दिया है, 1 नंबर वापस लिया जाएगा। अल्लाहु अकबर। अगला सवाल, जो पहले जवाब दे सके, पहले बजर बचा सके, उससे कुरान के जिस लफ्ज का आपने माना बताना है वो है शैअन। जी अब्दुल रहीम अत्तारी। शैअन के माना है कुछ। शैअन या शैउन का माना है कुछ। सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए। सुभान अल्लाह। अगला सवाल, कुरान मजीद फुरकान हमीद का जो लफ्ज जिसका आपने माना बताना है वो है फी। मोहम्मद फुरकान। मैं। फी का मायने है मैं। फी का माना है मैं। सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए। सुभान सुभान अल्लाह। कुरान मजीद फुरकान हमीद का लफ्ज बला का माना बताइए। जी मोहम्मद फुरकान। बला का मायने है क्यों नहीं। बला का माना है क्यों नहीं। सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए। सुभान अल्लाह। अगला लफ्ज कुरान मजीद फुरकान हमीद का जिसका आपने माना बताना है वो है अन नसरू। जी मोहम्मद सुफियान। अन्नसरू के मायने मदद। अन नसरू का माना है मदद। सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। अगला लफ्ज कुरान मजीद फुरकान हमीद का जिसका आपने माना बताना है वो है इंदिल्लाह। जी जवाब दीजिए अब्दुल रहीम। इंदुल्लाह के माने है अल्लाह के पास। इंदिल्लाही का माना है अल्लाह के पास। सही जवाब दे दिया है, 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। अब कुरान मजीद फुरकान हमीद का जिस लफ्ज का आपने माना बताना है वो है अल अजीज। चलें जी, मोहम्मद फुरकान जवाब देंगे। इज्जत वाला जबरदस्त। अल अजीज का माना है इज्जत वाला जबरदस्त। सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। सुभान अल्लाह। अगला कुरान मजीद का लफ्ज जिसका आपने माना बताना है वो है अल हकीमू। जी हिकमत वाला। अल हकीम का माना है हिकमत वाला। सही जवाब दे दिया है। अगला लफ्ज कुरान मजीद फुरकान हमीद का जिसका आपने माना बताना है वो है लईसा। जी मोहम्मद फुरकान। लईसा के मायने नहीं है। चलें जनाब, लईसा का माना नहीं है। सही जवाब दे दिया है। अगला लफ्ज कुरान मजीद फुरकान हमीद का जिसका आपने जवाब देना है वो है लका। जी अब्दुल रहीम। लका के मायने है तुम्हारे लिए। लका का माना है तुम्हारे लिए। सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। आखिरी सवाल, इस राउंड के इख्तिताम पर 2 वो कंटेस्टेंट जिनके नंबर कम होंगे वो हमसे रुखसत हो जाएंगे। माना जिस लफ्ज का आपने बताना है
वो है रहीमुन। जी मोहम्मद फुरकान। रहीम उनके मायने है मेहरबान। रहीमुन का मायना है मेहरबान। अल्लाह हम सब पर मेहरबानी फरमाए। सही जवाब देकर 2 नंबर हासिल कर लिए हैं। सुभान अल्लाह। आइए मदनी चैनल के नाजरीन देखते हैं तीसरे राउंड के इख्तिताम पर इसकी पोजीशन क्या है, कौन जबर रहा, कौन जेर हो गया है। ज़ेरो ज़बर, ज़ेरो ज़बर। जी राउंड 3 के इख्तिताम पर स्कोर बोर्ड हमारे पास आ चुका है। मोहम्मद हसनैन ने तीसरे राउंड में कोई नंबर हासिल नहीं किया मगर 7 पॉइंट्स के साथ मौजूद हैं। सुभान अल्लाह। ऐनुल हसन ने भी अपने बराबर वाले भाई का भरपूर साथ दिया, कोई नंबर तीसरे राउंड में हासिल नहीं किया मगर पिछले राउंड के इख्तिताम तक 4 पॉइंट्स है, लिहाजा ये तीसरे राउंड में भी 4 पॉइंट्स के साथ मौजूद हैं। सुभान अल्लाह। मोहम्मद फुरकान ने भरपूर बजर प्रेस की है, भरपूर बजर को बजा बजा कर हमें जवाबात दिए हैं। 12 पॉइंट्स हासिल किए हैं तीसरे राउंड में। सुभान अल्लाह। राउंड 2 के इख्तिताम पर 10 पॉइंट ऑलरेडी थे, 22 पॉइंट्स के साथ हमारे साथ मौजूद हैं। सुभान अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर के आज 13 एपिसोड में हम मौजूद हैं। 13वें एपिसोड तक कोई ऐसा कंटेस्टेंट हमारे पास नहीं आया जिन्होंने राउंड 3 के इख्तिताम पर इतने सारे पॉइंट्स हासिल किए हों। 22 पॉइंट्स हासिल किए हैं मोहम्मद फुरकान ने, भरपूर हौसला अफजाई होनी चाहिए। सुभान अल्लाह। मदनी चैनल के नाज़रीन ये भी आपके साथ शेयर करता चलूं कि प्रोग्राम ज़ेरो ज़बर इस वक्त सोशल मीडिया के कई प्लेटफॉर्म पर ऑन एयर हो रहा है। आप हमें यूट्यूब पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक पेज पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा दीगर मदनी चैनल के मुख्तलिफ पेजेस पर हमें ज्वाइन कर सकते हैं। उबैद रजा ने हासिल किए हैं तीसरे राउंड के इख्तिताम तक 5 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। क्योंकि उबैद रजा भाई ने भी मोहम्मद हसनैन और ऐनुल हसन का भरपूर साथ दिया है। तीसरे राउंड में कोई जवाब नहीं दिया मगर पिछले 5 पॉइंट्स के साथ मौजूद हैं। अब्दुल रहीम भाई ने तीसरे राउंड में हासिल किए हैं 8 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। टोटल पॉइंट्स हो चुके हैं 16 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। मोहम्मद सुफियान ने तीसरे राउंड में 1 पॉइंट हासिल किया, टोटल पॉइंट्स हो गए 11 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। इस तरीके से फैसला हो चुका। ऐनुल हसन और उबैद रजा को हम अपने इस प्रोग्राम से रुखसत करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, आप दोनों ने शिरकत की। दोनों आएंगे, रेड जोन में तशरीफ रखेंगे। हम खेलेंगे अपने बच जाने वाले 4 कंटेस्टेंट्स के दरमियान बड़ा ही खूबसूरत राउंड, चौथा राउंड, और वो राउंड होगा फ्लिप बोर्ड राउंड। इस राउंड में बोलकर जवाब नहीं बल्कि दिखाकर जवाब दिया जाता है। बोर्ड पर तहरीर होगा सही या गलत। आपने बताना यह होगा कि कही जाने वाली बात सही है या गलत। अगर सही हो तो आपने सही शो करना है, गलत आप समझते हो तो आपने गलत शो करना है। सही जवाब देने की सूरत में आपको दिया जाएगा 1 पॉइंट और अगर आपने गलत आंसर किया तो आपसे वापस ले लिया जाएगा 1 पॉइंट। इस राउंड के इख्तिताम पर भी हम अपने 2 कंटेस्टेंट को जुदा करेंगे, लिहाजा आप लोगों ने भरपूर शिरकत करनी है और कोशिश ये करनी है कि ज्यादा से ज्यादा सही जवाब दिए जाएं। तो आइए शुरू करते हैं हमारा चौथा राउंड, बड़ा ही खूबसूरत राउंड, फ्लिप बोर्ड राउंड। पहला सवाल आप चारों से, हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरिश्तों के सरदार नहीं हैं, ये बात सही है या गलत? हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिल्कुल फरिश्तों के सरदार हैं। कही जाने वाली बात बिल्कुल गलत थी। सही जवाब देकर 1-1 पॉइंट हासिल कर लिया है। सुभान अल्लाह। अगला सवाल बड़े ही गौर से ध्यान से सुनिएगा। हजरत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा हैं। 3 बच्चों का कहना यह है कि हजरत मरियम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हजरत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की वालिदा हैं। ये बात बिल्कुल सही है। आप तीनों ने सही जवाब देकर 1-1 पॉइंट हासिल कर लिया है। सुभान अल्लाह। मोहम्मद सुफियान से गलती हो गई है, आपका 1 नंबर वापस लिया जाएगा। अल्लाहु अकबर। अगला सवाल आप चारों से, मस्जिद नबवी में जन्नत की क्यारी मौजूद है, ये बात सही है या गलत? चलें जनाब, 2 बच्चों ने डिसीजन लिया है कि ये बात सही है और 2 ने लिया है ये बात गलत है। जी हाँ जनाब, मस्जिद नबवी में जन्नत की क्यारी मौजूद है। अल्लाह हमें उस क्यारी में बैठना नसीब फरमाए। जिन्होंने सही कहा, सही जवाब देकर 1-1 पॉइंट हासिल कर लिया है। सुभान अल्लाह। मोहम्मद सुफियान और मोहम्मद फुरकान से गलती हो गई है, 1-1 नंबर वापस लिया जाएगा। अल्लाहु अकबर। अगला सवाल आप चारों से एक बार फिर, उम्रा करने वाले खुश नसीब इंसान को हाजी कहते हैं, क्या ये बात सही है या गलत? चले जनाब, 3 बच्चों का कहना है कि ये बात बिल्कुल गलत है। मोहम्मद हसनैन ने कहा कि ये बात सही है।
محمد حسنین کتنے عمرے کیے آپ نے؟ نہیں کیے. اور حج کتنے کیے؟ حج بھی نہیں کیے. چلے جناب حج پر جائیں گے تو پتا چلے گا کہ حج کرنے والے کو حاجی کہا جاتا ہے, عمرہ کرنے والے کو حاجی نہیں کہا جاتا. محمد حسنین سے غلطی ہو گئی ہے, 1 پوائنٹ واپس لیا جائے گا. اللہ اکبر. باقی تینوں کو 1 پوائنٹ دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال آپ چاروں سے, بڑا خوبصورت سوال. زمزم کا پانی بیٹھ کر نہیں پینا چاہیے, سوچ سمجھ کر جواب کیجئے گا. 3 بچوں کا کہنا ہے غلط. کیوں غلط کہا آپ نے, اور آپ نے کیوں صحیح کہا بھائی؟ محمد فرقان پہلے تو آپ جواب دیں گے, کیوں صحیح کہا آپ نے؟ کھڑے ہو کے پینا صحیح ہے. جی جناب, زمزم کا پانی بیٹھ کر نہیں پینا چاہیے بلکہ کھڑے ہو کر پینا چاہیے. آپ تینوں کا لگتا ہے انڈرسٹینڈ کرنے میں غلطی ہو گئی ہے, 1 پوائنٹ واپس لیا جائے گا. اللہ اکبر. محمد فرقان کو 1 نمبر دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال, اللہ پاک نے زمین و آسمان 6 دن میں بنائے, یہ بات صحیح ہے یا غلط؟ چلیں جناب, محمد حسنین نے ڈیسیجن لیا کہ یہ بات صحیح ہے, باقی تینوں نے ڈیسیجن لیا کہ یہ بات غلط ہے. تینوں سے غلطی ہو گئی ہے کیونکہ اللہ پاک نے زمین و آسمان کو 6 دن میں بنایا ہے. محمد حسنین کو 1 پوائنٹ دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. باقی تینوں سے 1 پوائنٹ واپس لے لیا جائے گا. اللہ اکبر. اگلا سوال بڑا خوبصورت سوال مگر ٹریکی سوال, دھیان سے سنیے گا. سمندر کے پانی سے وضو نہیں کیا جا سکتا, یہ بات صحیح ہے یا غلط؟ چلیں جناب, 2 نے کہا صحیح, 2 نے کہا غلط. 1 نمبر محمد حسنین اور محمد فرقان سے واپس لیا جائے گا. اللہ اکبر. عبد الرحیم اور محمد سفیان نے صحیح جواب دے کر 1 پوائنٹ حاصل کر لیا ہے. سبحان اللہ. کبھی پوائنٹ دیتے ہیں کبھی واپس لیتے ہیں. اگلا سوال بڑا ہی خوبصورت سوال, میدان عرفات مدینہ منورہ میں ہے, یہ بات صحیح ہے یا غلط؟ چاروں نے ڈیسیجن لیا ہے غلط, اور بالکل صحیح ڈیسیجن لیا ہے. میدان عرفات مدینہ طیبہ میں نہیں ہے. سب نے صحیح ڈیسیجن لے کر 1 پوائنٹ حاصل کر لیا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال, مقام ابراہیم میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے قدموں کے نشان ہیں, بتائیے بات صحیح ہے یا غلط؟ چاروں نے کہا غلط, کیوں کہا غلط؟ جی عبد الرحیم. مقام ابراہیم وہ پتھر ہے جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کی تعمیر. جی ہاں جناب, مقام ابراہیم میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کے نہیں بلکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے نشان ہیں. اللہ ہمیں بھی, مدنی چینل کے ناظرین آپ کو بھی مقام ابراہیم کی زیارت نصیب فرمائے. چاروں نے صحیح جوابات دے کر 1 پوائنٹ حاصل کر لیا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال, وضو میں 4 اور غسل میں 3 فرائض ہوتے ہیں. چاروں نے کہا صحیح, کیوں کہا صحیح بھائی؟ جی محمد فرقان. 3 فرائض ہوتے ہیں, وضو میں 4. وضو میں 4 فرائض ہوتے ہیں اور غسل میں 3. صحیح جوابات دے کر چاروں نے 1 پوائنٹ حاصل کر لیا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال بڑا ہی خوبصورت سوال, غور سے سنیے گا. سورہ رحمان قرآن مجید فرقان حمید کے 27ویں پارے میں ہے. چاروں نے کہا صحیح اور بالکل کہا صحیح, کیونکہ قرآن مجید فرقان حمید کے 27ویں پارے میں ہی سورہ رحمان موجود ہے. 1 پوائنٹ دیا جاتا ہے. سبحان اللہ. آخری سوال, راؤنڈ 4 کا آخری سوال. حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بھائی ہیں, بات صحیح ہے یا غلط؟ 2 نے کہا صحیح, 2 نے ڈیسیجن لیا غلط. جس نے کہا غلط اس نے کہا بالکل صحیح, اور جس نے کہا صحیح اس سے ہو گئی ہے غلطی. عبد الرحیم اور محمد سفیان کو 1 نمبر دیا جائے گا, سبحان اللہ. جبکہ محمد حسنین اور محمد فرقان کا 1 پوائنٹ واپس لے لیا جائے گا. اللہ اکبر. اسی کے ساتھ مدنی چینل کے ناظرین ہمارا چوتھا راؤنڈ بھی اپنے اختتام کو پہنچا. آئیے دیکھتے ہیں کہ کون زیر ہو کر ہمارے چوتھے راؤنڈ کے اختتام پر ہمارے اس پروگرام سے رخصت ہونے جا رہا ہے. زیر و زبر زیر و زبر. چلیں آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کون زبر رہا کون زیر ہو گیا. محمد حسنین نے راؤنڈ 4 میں حاصل کیے ہیں 4 پوائنٹ. سبحان اللہ. مجموعی پوائنٹس 11 پوائنٹس. سبحان اللہ.
फुरकान ने हासिल किए हैं राउंड 4 में 4 पॉइंट्स, सुभान अल्लाह, टोटल 26 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह, अब्दुल रहीम ने बहुत जबरदस्त कमबैक किया है, हासिल किए हैं राउंड 4 में 8 पॉइंट्स, सुभान अल्लाह, टोटल 24 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह, मोहम्मद सुफियान ने चौथे राउंड में हासिल किए हैं 4 पॉइंट्स, सुभान अल्लाह, टोटल 15 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह, तो फैसला हो चुका है, मोहम्मद हसनैन और मोहम्मद सुफियान ये हमसे रुखसत होंगे। अब्दुल रहीम अत्तारी और मोहम्मद फुरकान अत्तारी के दरमियान हम 5वां राउंड प्ले करेंगे। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आपने भरपूर हमारे साथ चौथे राउंड तक शिरकत की, हमारे प्रोग्राम को जीनत बख्शी। आप दोनों रेड जोन में तशरीफ रखेंगे। 5वें राउंड में हम अपने बच जाने वाले कंटेस्टेंट के दरमियान बड़ा ही खूबसूरत मुकाबला करवाते हैं और वो होता है पिक्टोरियल मुकाबला। जी हाँ जनाब, इन्हें एक तस्वीर दिखाई जाएगी और इस तस्वीर पर आंसर करने के लिए इन्हें बजर प्रेस करनी होगी। जिसकी बजर बीप करेगी वही जवाब देगा और जो सही जवाब देगा उसे दिया जाएगा 1 पॉइंट, और अगर गलत जवाब दिया तो वापस ले लिया जाएगा 1 पॉइंट। बहुत ध्यान से, बड़े ही सोच समझकर आपने आंसर करने हैं, क्योंकि आखिरी राउंड 5वां राउंड ही फैसला करेगा कि आज के प्रोग्राम का विनर कौन है। सबसे पहले तो आपकी बजर चेक करते हैं फुरकान भाई। जी अब्दुल रहीम भाई, एक बार फिर चेक करवाइए। जी आपने बजानी भी है, अगर आपको सही जवाब आता हो तो। अगर जवाब नहीं आता तो बजर नहीं दबाइएगा, क्योंकि कहीं लेने के देने ना पड़ जाए। तो आइए शुरू करते हैं हमारा 5वां राउंड, फाइनल राउंड, पिक्टोरियल राउंड। पहली तस्वीर मदनी चैनल के नाज़रीन हमारी स्क्रीन पर। जी अब्दुल रहीम अत्तारी, बताइए शहद की मक्खी का जिक्र कुरान पाक के कौन से पारे, कौन सी सूरत और किस आयत में मौजूद है? कुरान पाक के 14वें पारे सूरह नहल की आयत 68 में चींटी का, शहद की मक्खी का जिक्र है। शहद की मक्खी का जिक्र कुरान पाक के 14वें पारे की सूरह नहल आयत नंबर 68 में है। बिल्कुल सही जवाब दे दिया है। अगला सवाल मदनी चैनल के नाज़रीन, देखते हैं हमारी स्क्रीन हमें क्या बताती है। जी एक बार फिर अब्दुल रहीम ने सबकत हासिल की है, पहले बजर दबाई है। कुरान पाक के 20वें पारे सूरह अनकबूत की आयत 41 में मकड़ी का जिक्र है। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब दे दिया है। मकड़ी का जिक्र 20वें पारे सूरह अनकबूत आयत 41 में है। सही जवाब देकर 1 पॉइंट हासिल कर लिया है। चलें जनाब, देखते हैं तीसरा सवाल हमारी स्क्रीन हमें क्या बताती है। जी मोहम्मद फुरकान, पारा नंबर 9 सूरतुल अराफ की 133 आयत में। जी हाँ, टिड्डियों का जिक्र कुरान पाक के 9वें पारे सूरह आराफ की आयत नंबर 133 में है। सही जवाब दे दिया है। मोहम्मद फुरकान ने भी आगे पहुंचने के लिए, आगे बढ़ने के लिए नंबर हासिल कर लिया है। अगला सवाल होगा आप दोनों से हमारी स्क्रीन पर। अब्दुल रहीम ने एक बार फिर बजर पहले प्रेस कर दी है। बताइए जनाब। कुरान पाक के 20वें पारे सूरह नहल की आयत 18 में चींटियों का जिक्र है। आपसे गलती हो गई है। चूंटियों का जिक्र कुरान पाक के 19वें पारे की सूरह नमल आयत नंबर 18 में है। 1 नंबर वापस ले लिया जाएगा। अल्लाहु अकबर। चलें जनाब, देखते हैं 5वां सवाल हमारी स्क्रीन आपसे क्या करती है। जी मोहम्मद फुरकान, बताइए हुदहुद का जिक्र कुरान पाक के कौन से पारे की किस सूरत और किस आयत में है? अल्लाहु अकबर। जब जवाब नहीं आता था तो बजर क्यों प्रेस की? अब्दुल रहीम, आपने भी बजर बीप करवाई थी, क्या आप जवाब देते? कुरान पाक के 20वें पारे सूरह नमल की आयत 20। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए आपको कि आपकी बजर पहले बीप नहीं हुई, क्योंकि हुदहुद का जिक्र कुरान पाक के 20वें पारे में नहीं बल्कि कुरान पाक के 19वें पारे की सूरह नमल आयत नंबर 20 में आया है। गलती हो गई है। मोहम्मद फुरकान का 1 नंबर वापस ले लिया जाएगा। अल्लाहु अकबर। अगला सवाल देखते हैं हमारी स्क्रीन हमसे क्या पूछ रही है। मोहम्मद फुरकान, बताइए जनाब, मेंढक का जिक्र कुरान पाक के किस पारे में है? 9वें पारे में सूरतुल आराफ में 133 आयत में। आपने कहा मेंढक का जिक्र पारा 9 सूरह आराफ आयत नंबर 133 में है।
کیا لگتا ہے صحیح جواب دیا ہے یا غلطی ہو رہی ہے؟ صحیح ہے. مگر آپ کو صحیح لگتا ہے اور بالکل صحیح لگتا ہے، 1 نمبر حاصل کر لیا ہے. سبحان اللہ. اگلا سوال دیکھتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین ہماری اسکرین ہم سے کیا پوچھتی ہے. جی عبد الرحیم اتاری. بہت سارے لوگ خزانے کی تلاش میں ہوتے ہیں، دیکھتے ہیں قرآن میں خزانے کا ذکر کون سے پارے کی کس آیت میں ہے. پارہ 20 سورہ ککس پارہ 20 سورہ ککس آیت نمبر 76. پارہ 20 سورہ قصص آیت نمبر 76. صحیح جواب دے دیا ہے، 1 پوائنٹ دیا جاتا ہے. اگلا سوال مدنی چینل کے ناظرین ہماری اسکرین پر. جی جناب بتائیے صفا مروہ کا ذکر قرآن پاک کے کس پارے میں ہے، کس سورت میں ہے، کس آیت میں ہے؟ کوئی یہاں جواب دینے کے لیے تیار نہیں، بزر دبانے کے لیے تیار نہیں، بلکہ محمد فرقان نے تو ہاتھ بھی باندھ لیے ہیں. چلیں جناب عبد الرحیم نے بھی ہاتھ باندھ لیا. آپ لوگوں میں سے کوئی جواب دے گا؟ نہیں. چلیں میں بتاتا چلوں. صفا مروہ کا ذکر پارہ 2 سورہ بقرہ آیت نمبر 158 میں ہے. غلطیاں کسی سے نہیں ہوئی، نمبر کسی کے نہیں لیے جائیں گے. دیکھتے ہیں اگلا سوال ہماری اسکرین ہمیں کیا دکھا رہی ہے. جی جناب مقام ابراہیم بتائیے مقام ابراہیم کا ذکر قرآن پاک کے کس پارے کی کس سورت اور کس آیت میں ہے؟ 2 چیزیں صحیح بتانے والے کا جواب بھی درست مانا جا سکتا ہے. مقام ابراہیم یہ وہ پتھر ہے جس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی، اور اس پیارے سے پتھر نے، اس مبارک پتھر نے لفٹر کا کام کیا. جیسے ہی وہ تعمیرات آپ کے قد مبارک سے اونچی ہوئی، پتھر اوپر بڑھنا شروع ہو گیا، اور اس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی. جی جناب بتائیے مقام ابراہیم کا ذکر قرآن پاک کے کس پارے کی کس سورت اور کس آیت میں ہے؟ جی محمد فرقان. پارہ 4 آیت نمبر 97 سورۃ ال عمران. پارہ 4 سورہ آل عمران آیت نمبر 97 میں ہے. صحیح جواب دے دیا ہے. پروگرام زیرو زبر کا فائنل راؤنڈ، 5واں راؤنڈ، آخری سوال مدنی چینل کے ناظرین دیکھتے ہیں ہماری اسکرین ہم سے کیا پوچھ رہی ہے. جی جناب بتائیے میدان عرفات کا ذکر قرآن پاک کے کس مقام پر موجود ہے؟ پارہ بھی بتائیے، سورت بھی بتائیے، آیت بھی بتائیے. میدان عرفات یہ وہ مقام ہے جہاں پر حاجی 9 ذی الحجۃ الحرام کو جمع ہوتے ہیں. بتائیے جناب قرآن پاک میں میدان عرفات کا ذکر کہاں پر آیا ہے؟ ایک بار پھر محمد فرقان بزر پریس کرنے میں کامیاب ہو گئے. جی جناب. پارہ نمبر 2 سورۃ البقرہ آیت نمبر 198. پارہ 2 سورہ بقرہ 198 آیت میں میدان عرفات کا ذکر آیا. بالکل صحیح جواب دے کر 1 پوائنٹ حاصل کر لیا ہے. اسی کے ساتھ ہمارا مقابلہ اپنے اختتام کو پہنچا. کون زبر رہا، کون زیر ہو گیا، یہ ہم آپ کو آگے چل کے بتائیں گے. آپ دونوں بھی میرے پاس تشریف لائیں گے، آپ چاروں بھی یہاں پر تشریف لائیں گے. آپ دونوں کے ہاتھوں 4 پیچھے رہ جانے والے کنٹیسٹنٹ کے درمیان یہ تحائف تقسیم کیے جائیں گے. آپ نے 2 بچوں کو تحفہ دینا ہے. عبد الرحیم بیٹا آپ نے بھی 2 بچوں کو تحفہ دینا ہے. آپ دونوں کے لیے بھی بڑا ہی خوبصورت سے تحفے ہماری مجلس تیار کیا کرتی ہے. جو آج کے پروگرام کا ونر ہوگا اسے کیش پرائز دیا جائے گا، اور سیکنڈ نمبر آنے والے کے لیے بھی خوبصورت سا تحفہ تیار کیا ہے. کیا لگتا ہے آپ کو آج کے پروگرام کس نے ون کیا ہے؟ فرقان بھائی نے. آپ کو ایسا لگتا ہے فرقان بھائی نے؟ عبد الرحیم کو کیا لگتا ہے؟ جی فرقان بھائی نے. فرقان بھائی نے لگتا ہے. فرقان بھائی نے. فرقان بھائی. فرقان بھائی نے. فرقان بھائی نے. فرقان بھائی کے حق میں ووٹ زیادہ ہیں. دیکھتے ہیں اسکور کارڈ کیا بتاتا ہے. آج کا پروگرام کس نے ون کیا ہے؟ زیرو زبر زیرو زبر. جی جناب فیصلہ ہو چکا، اسکور کارڈ ہمارے پاس آ چکا. فرقان ندیم نے فائنل راؤنڈ میں حاصل کیے ہیں 3 پوائنٹس، اور عبد الرحیم نے 5ویں راؤنڈ کے اختتام میں حاصل کیے ہیں 2 پوائنٹس. فرقان ندیم نے آج کا مقابلہ ون کر لیا ہے. عبد الرحیم کے ہاتھوں انشاءاللہ ہم تحفہ دیں گے. محمد فرقان ندیم اتاری کو آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اللہ آپ کے علم و عمل میں برکت عطا فرمائے. آپ کو بھی بہت بہت مبارک ہو. ماشاءاللہ اچھی کوشش کی آپ نے، اچھا
पार्टिसिपेट किया। हमें कुरान की बहुत सारी मालूमात होनी चाहिए, इस्लामिक नॉलेज होनी चाहिए। इस्लामिक नॉलेज हासिल करने के लिए मदनी चैनल देखते रहिए। हर प्रोग्राम हमें इल्म दीन की बहुत सारी मालूमात फराहम किया करता है। मदनी चैनल देखते रहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बच्चों आओ, पूछेंगे हम तुमसे कुछ सवाल, फिर देखेंगे होता है कौन ज़ेरो ज़बर। बच्चों का मदनी चैनल